शुक्रिया जनाब स्पीकर। फजर की नमाज की अजान हो गई है और मैं इसमें ज़रा भी ताख़ीर का बोझ अपने कांधों पे नहीं ले सकता फजर की नमाज के हवाले से। तो मैं जनाब स्पीकर ये कहना चाहूँगा कि आज ये एक तारीख़ी दिन है और ये जो अल्हम्दुलिल्लाह जो आज अमेंडमेंट आइन में हुई है, ये 26वीं तरमीम हुई है। ये खाली एक तरमीम नहीं बल्कि ये कौमी यकजहती और इत्तफ़ाक़ राय की एक शानदार मिसाल एक मरतबा फिर कायम हुई है और आज इंशाअल्लाह एक नई सुबह तुलू होगी, एक नया सूरज आज निकलेगा इंशाअल्लाह, जिससे कि पूरे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह रोशनी होगी। और जनाब स्पीकर, जो एक मालाती साजिश हुआ करती थी और जिसके ज़रिए हुकूमतों को घर भिजवाया जाता था, जिसके ज़रिए वज़ीर आज़म को उनकी छुट्टी कराई जाती थी, जिसके ज़रिए मनमानी फ़ैसलों से रेकोटेक कार के जिससे कि पाकिस्तान के ख़जाने को अरबों डॉलर के नुकसान हुए और जिसके ज़रिए मैं समझता हूँ कि आज इस मुल्क के अंदर लाखों लोग इंसाफ के लिए तरस रहे हैं। इस तरमीम के ज़रिए न सिर्फ इंसाफ का हसूल आसान होगा, आम आदमी को इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। ऐसे ऐसे केसेस हैं कि लोग तरस रहे हैं इंसाफ को और उनके प्यारे अगले जहां चले गए। जनाब स्पीकर, मेरा यहाँ पर इरादा था कि मैं आज इस मौजू के ऊपर इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान में अपने इस तरफ और इस तरफ इंतहाई मुअज़्ज़ज़ अरकान के सामने अपनी मारूज़ात पेश करता, लेकिन चूँकि हज़रत मौलाना ने जमात अभी करानी है और वक्त गुज़र रहा है फजर की नमाज का, मैं ये कहूँगा जनाब स्पीकर कि अल्हम्दुलिल्लाह आज वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो कि 2006 में लंदन में जिसके ऊपर दस्तखत हुए शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मेरे कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के दरमियान, और उसके बाद हज़रत मौलाना ने भी उसके ऊपर अपना तस्दीक की और दूसरी पार्टियों ने भी, आज वो अधूरा ख्वाब आज वो पाया तकमील तक पहुँचा जनाब स्पीकर। इसके अलावा मैं समझता हूँ कि आज जो बातें यहाँ पर ऑनरेबल मेंबर्स ने की अपोजिशन के, मैं समझता हूँ कि उसकी तस्हीह करना बहुत ज़रूरी है। और वो ये कि आज जितने 20 साथियों ने, बुज़ुर्गों, भाइयों और बहनों ने इस तरमीम के लिए यहाँ पर वोट डाले हैं 225 हक में, वो ये ज़ोमा उनकी पार्टीज़ के ऑनरेबल मेंबर्स ने और आज़ाद अरकान ने, उन्होंने वोट डाले। कोई यहाँ पर लोटा वोट नहीं है जनाब स्पीकर, मैं आपको बताना चाहता हूँ। और तरह तरह के इल्ज़ामात लगाए गए, मैं उसका ये वक्त नहीं कि मैं जवाब दूँ कि एक बहुत आज पाकिस्तान की तारीख़ में एक मरतबा फिर एक बड़ा अजीम दिन आया है, जिसके ज़रिए ये आज तय हो गया कि पार्लियामेंट सुप्रीम है और जजेस, वो जो अच्छे जजेस हैं, आज इस मुल्क की तारीख़ में बड़े बड़े अजीम जजेस आए, जस्टिस कियानी आए, जस्टिस करिनलिस आए और बड़े बड़े जजेस आए जिन्होंने तारीख़ी फ़ैसले लिखे। लेकिन वो भी जजेस आए, जजेस के नाम पर जजेस मैं कहूँगा कि जिन्होंने क्या किया, जिस तरह यहाँ पर बात हुई कि एक पनामा था वो ख़त्म हो गया और अकामा के ऊपर सज़ा दे दी गई, 2 वज़ीर आज़म को घर भिजवा दिया गया और मनमानी की गई। यहाँ पर एक नाम लिया गया एक जज का सुप्रीम कोर्ट के, जो पता नहीं क्या क्या बातें करते थे, वो इस्तीफ़ा दे के घर चले गए।
میں سمجھتا ہوں کہ یہ جناب اسپیکر اس کو کہتے ہیں انگریزی میں واٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ۔ میں آج یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں جناب اسپیکر کہ اس حوالے سے میں آج یہ کہوں گا کہ جناب آصف علی زرداری صاحب، جناب میاں محمد نواز شریف صاحب، جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، جناب خالد مقبول صدیقی صاحب، جناب چودھری صالح حسین صاحب، جناب عبدالعلیم خان صاحب، جناب سردار خالد مکھی صاحب، جناب ایمل ولی خان صاحب، جناب ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ صاحب، جناب اعجاز الحق صاحب، جناب پروفیسر ساجد میر صاحب اور ان کی پارٹیوں کے آنریبل ممبرز اور آزاد اراکین، ان سب کا میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس عظیم کام میں آگے بڑھ کر انہوں نے آج اپنے ووٹوں سے پاکستان کی جو آئین ہے اس میں ایسی ترامیم کی ہیں جس سے کہ انشاءاللہ اس ملک کا جو مستقبل ہے وہ انشاءاللہ مضبوط ہوگا، محفوظ ہوگا۔ اور اسی حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ میں اس موقع کے اوپر میاں محمد نواز شریف اور مرحومہ شہید بینظیر بھٹو صاحبہ ان کو بھی میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا اور 18 سال پہلے اس کی بنیاد رکھی۔ اس کے علاوہ جناب اسپیکر میں سمجھتا ہوں اور یہ بات ریکارڈ پہ آنی چاہیے کہ ہمارے پیپلز پارٹی کے پارلیمانی پارٹی کے لیڈر جوان سال بلاول بھٹو صاحب نے اس سارے عرصے میں بے پناہ محنت کی، خلوص دل کے ساتھ محنت کی اور پوری کاوشیں کی۔ اور میں جناب مولانا فضل الرحمان صاحب کا ان کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے بہت ٹھوس دلائل کے باوجود کہ ان کے اپنی ناراضگی تھی، ان کے اپنے بڑے ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک زوردار ان کے آبجیکشن تھے، اس کے باوجود بھی ویلڈ ریزن، اس کے باوجود بھی انہوں نے پاکستان کے بہترین مفاد میں نہ صرف گفت و شنید کی بلکہ آگے بڑھ کر وہ انہوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا۔ اور اس میں بھی شامل تھا، بلاول بھٹو صاحب بھی شامل تھے، لاء منسٹر تھے، بلاول بھٹو صاحب کے ان کے ساتھی تھے، مولانا صاحب کے ساتھ ان کے ساتھی تھے، ڈپٹی پرائم منسٹر تھے، لاء منسٹر تھے۔ جناب اسپیکر میں آپ کو بالکل درد دل سے عرض کرتا ہوں کہ اس کے اوپر بڑی محنت ہوئی اور آج الحمدللہ جس اتفاق کے ساتھ کاش پی ٹی آئی بھی اس میں آتی اور آج آتی تو بہت اچھا ہوتا۔ میں نے ابھی ان کو کہا کہ آپ اس میں شامل نہیں تھے، آپ اگر آتے تو بہت اچھا ہوتا، لیکن اس کے باوجود بھی پورے ملک میں یہ پیغام گیا کہ ہاؤس کے اندر جو پارٹیز موجود ہیں اور جو زعماء موجود ہیں انہوں نے پاکستان کے لیے اپنے ذاتی مفاد کو قربان کر کے اور اپنی ذاتی انا کو ایک طرف کر کے وہ آگے بڑھے اور انہوں نے یہ 26ویں ترمیم جو ہے جو پاکستان کی تاریخ میں سنگ میل کی حیثیت رکھے گی انشاءاللہ، انہوں نے آگے بڑھ کر اس عظیم کام کو کارنامے کو انجام دیا۔ میں آپ سب کو میں دل کی گہرائیوں سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اپنے قائد میاں محمد نواز شریف کو جنہوں نے مجھے اس بات کی اجازت دی کہ میں آپ سب کے ساتھ مل کر، اور جناب اسپیکر میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اور آپ کے پورے آپ کے آنریبل جو ممبرز اسٹاف کے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ساری رات آج ہم بیٹھے اور الحمدللہ پاکستان کے لیے ایک گراں قدر خدمت انجام دیا۔ میں اس پورے ہاؤس کو اپنے لیفٹ سائڈ پہ، رائٹ سائڈ پہ اور پیچھے ہمارے جتنے آنریبل ممبرز بیٹھے ہیں میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑا وقت دیا، بڑی دلچسپی لی اور آج الحمدللہ یہ ایک مائل سٹون ہم نے اچیو کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس میں اب برکت ڈالے، پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بنائے اور انشاءاللہ اس ترمیم کے ذریعے انشاءاللہ جو خطرات جو منڈلا رہے تھے وہ ختم ہو گئے اور جو بادل جو برسنا چاہتے تھے وہ ختم ہو گئے۔ پاکستان عظیم بنے گا، پاکستان عظیم بنے گا، پاکستان پائندہ باد۔